اسلام میں اگر آدمی دوسری شادی کرے تو کیا پہلی بیوی سے اجازت لینا ضروری ہے؟ پہلی بیوی پاگل ہو گئی ہے کہ اجازت دے گی؟ میں ایسی بیوی بھی دیکھی ہے تم نے جو خاون سے؟ وہ تو وہ لوگ ہیں جو خالص اسلام اور دین پہ قائم ہیں، جیسے یہاں کا معاشرہ ہے نا، یہاں چونکہ اسلام کا حق ہے کہ آدمی چار بیویاں کر سکتا ہے، پہلی بیوی کو قطعاً اعتراض ہی نہیں ہوتا، بلکہ اگر پہلی بیوی میں کوئی نقص ہو، بیماری ہو، تو خاوند کی دوسری شادی کا انتظام بھی خود کرتی. ہمارے یہاں تو ہندو تہذیب ہے، خاوند زنا کرتا رہے دوسری شادی نہ کرے. بہرحال اسلام میں پہلی بیوی سے اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ تو آپ کا قانون ہے انگریزی کہ بھئی پہلی بیوی سے اجازت لو.